अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। दोस्तों, आज झूठ का ऐसा पलंदा लेके आया हूं कि आप लोग सुनकर परेशान हो जाएंगे, हो क्या रहा है इस मुल्क में। और चलें, व्लॉग में बताता हूं, बहुत सारी चीजें हैं। आप बस हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वक्त पर आप लोगों तक प्रोग्राम पहुंच सके। इससे पहले बस मेरा ख्याल है कि आज जो है ना वो, खैर, इमरान खान साहब की अहलिया साबका खातून अव्वल, या पता नहीं, बुशरा बीबी ने सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर की थी कि मेरे शोहर को कमजोरी हो गई है। अब उन्होंने खाली कमजोरी लिखा था, कौन सी कमजोरी है ये हम नहीं कह सकते, जाहिर है 2 दफा मिली है उनसे, उन्होंने देखा होगा कि बंदा कमजोर हो गया। मसल और बाजू 2 दिन में ढलक गए हैं, 70 साल बुजुर्ग है, मर जाएगा, रहा कर दें। ये थी वो दरखास्त जो बुशरा बीबी ने सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी कि बुढ़ा 70 साल का, बाजू ढलक गए हैं, जिस्म ढलक गया है, आंखें लमक गई हैं, पता नहीं क्या क्या हो गया है। लेकिन यहां तो सबका सब उल्ट हुआ पड़ा है दोस्तों। बुशरा बीबी ने दावा किया था कि घर का खाना देने ना देने की वजह से सेहत बिगड़ सकती है, लेकिन यहां तो कहानी सारी उल्ट गई है। सिर्फ इमरान खान नहीं, इमरान खान से जुड़ा हर शख्स झूठ का पलंदा है। सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट में बताया गया है कि इमरान खान को तो जेल में 5 स्टार सहूलतें मिल रही हैं। और रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान को सबसे महफूज जो मतलब निगरानी वाली ब्लॉक है ना, उसमें रखा गया है। इमरान खान की बैरक से मुल्हका तमाम बैरकें खाली रखी गई हैं। यूथिये दावा कर रहे थे कि इमरान खान को 5x6 के सेल में रखा गया, जबकि हकीकत में वो सेल 9x11 का है। वॉशरूम की दीवार 6 फुट ऊंची, वॉशरूम का साइज 7x4। इमरान खान को मैट्रेस, एयर कूलर, 4 तकिए, मेज और कुर्सी की सहूलत भी दी गई है। कुरान पाक बमा इंग्लिश तर्जमा 25 तारीखी किताबें फराहम की गई। मुझे समझ नहीं आती कि इमरान खान को तारीख पढ़ने की क्या जरूरत है। इमरान खान से बेहतर इस मुल्क की, इस दुनिया की, इस प्लानट की, इस वर्ल्ड की, इस मतलब किसी भी चीज की कोई बंदा तारीख जानता है? और फिर दोबारा उसको दे दी आप लोगों ने, उसको किताब दे रेहाम खान साहबा की कि रेहाम खान साहबा की इमरान खान किताब पढ़े वेला हो गए, तो उसको लगे रेहाम खान साहबा आधी चीजें तो आप मिस कर गई हैं। ये तो आपने लिखा ही नहीं कि मेरे शौक कौन कौन से नवाबों वाले। आपने सिर्फ मुराद सईद का जिक्र किया है, पता नहीं उस किताबे में क्या क्या रह गया होगा। तो जो बंदे को हिस्ट्री की किताबें दे रही हैं, हिस्ट्री उस बंदे से बेहतर जानता ही कोई नहीं है। जापान को जर्मनी से मिला देता है, पाकिस्तान में 12 मौसम है, इस जैसी हिस्ट्री किसी बंदे के पास है, वो भी इमरान खान साहब के पास है। और फिर यहाँ पर 12-25 किताबें उनको तारीख दे दी हैं। ये बहुत बड़ी ज्यादती की है। उनको जो तारीख किताब, उन 25 किताबों के बजाय उनको सिर्फ एक रेहाम खान साहब की किताब दे दें, अल्लाह का बस देखें फिर उसके बाद होता गया। अच्छा जी, ये कोई 21 के 26 इंच का टीवी रोजाना अखबार फराहम किया जाता है। रोजाना की बुनियाद पर बैरक, वॉशरूम, कपड़ों की सफाई के लिए बाकायदा वर्दी पहन के स्टाफ खड़ा है, यानी नौकर तक फराहम किए गए हैं। और कहा जा रहा है कि इमरान खान के डोले लमक गए हैं, इमरान खान के प्रवट्टे बद गए हैं, इमरान खान के पैरों में छाले पड़ गए हैं, और इमरान खान को लेटने के लिए जमीन पर लिटाया जाता है। इमरान खान को उल्टा लटका कर सलवार मतलब कि सीधी पुठी करके पता नहीं क्या क्या किया जाता है, जो कि इमरान खान कहते हैं। लेकिन यहाँ पर साहब जो है नौकरों के साथ 5 स्टार होटल का एंजॉय कर रहे हैं। सिक्योरिटी के लिए अजाफी 54 एहलकारों की ड्यूटी लगाई गई है। कानून के मुताबिक कैदी के अहले खाना मंगल को 2 से 3 घंटे, कैदी के वकला बुध को 2 से 3 घंटे मुलाकात कर सकते हैं। 7 से 23 अगस्त 3 बार अहलिया, 3 बार वकला चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात कर चुके हैं। और रोजाना 5 डॉक्टर इमरान खान का मुआयना करते हैं। 5 डॉक्टर, जाहिर है जी बड़ा तगड़ा मतलब वो मसला है, तो उसको लिए कम से कम 5 डॉक्टर चाहिए। अच्छा, रिपोर्ट में बताया गया है कि इमरान खान को नाश्ते में ब्रेड, ऑमलेट, दही और चाय फराहम की जाती है। दिन और रात के खाने में ताजा फल, सब्जियां, दालें और चावल भी मेन्यू के मुताबिक दिए जाते हैं। दही, रायता और सलाद फराहम किया जाता है। इमरान खान की डिमांड पर हफ्ते में 2 बार देसी चिकन, हफ्ते में 1 बार देसी घी में पका हुआ मटन दिया जाता है। मैनू तो कैदी घट ते जवाई ज्यादा लगता जेल वाले का। इन्नी तो जवाई की नहीं खिदमत होती जिन्नी इमरान खान साहब की खिदमत हो रही है। और यूथिये यहाँ पे मरे जा रहे हैं। और यूथियों की जो खतून अव्वल है, यूथियों की जो माँ है बुशरा बीबी, वो कह रही मेरे बंदे को कमजोरी हो गई है, बाजू ढलक गए ने, शायद सीधी होती कोई नहीं, खलोंदा है तो मतलब पता नहीं क्या क्या हमें स्टोरियां सुनाई जा रही हैं। लेकिन यहाँ पे देसी घी में, अच्छा जो इमरान खान साहब खाते हैं ना, बकरे का जो हिस्सा खाते हैं,
وہ بڑا ریئر چھوٹا سا پیس ہوتا ہے بکرے کے اندر, وہ جو بڑا طاقت والا ہوتا ہے, پتہ نہیں کیا نام اس کا لیتے ہیں وہ, مطلب وہ کھاتے ہیں, وہ بکرے میں سے کوئی ہمیں 1.5 کلو نکلتا ہے, اور عمران خان صاحب وہ کھاتے ہیں, اور وہ بھی دیسی گھی میں بھون کر دیا جاتا ہے. کہاں پر؟ جیل میں. نہیں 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 نہیں, یہ قیدی نہیں ہے گا, میں بس کیا کہوں اس کا, قیدی والی جو مطلب کہ بات ہے وہ تو آپ کو کسی جگہ پہ کوئی نظر ہی نہیں آئے گی. مجھے تو یہاں پہ قیدی کم, اور وہ جو لفظ میں نے پہلے بولا جوائی, وہ زیادہ لگتا ہے. لیکن خیر جی, خدمت کی جا رہی ہے. اب لاڈلا جی, اگلا لاڈلا ہے. اب 54 اہلکار اضافی وہاں پر لگے ہوئے ہیں. اب اندازہ کریں اس قوم کو جس کے پاس اس وقت مسائل کا انبار لگا ہوا ہے, لوگ بجلی کے بلوں سے تنگ ہیں, یہاں سے 54 لوگوں کا علیحدہ سے خرچہ پھر عمران خان پڑ رہا ہے. یہ عمران خان صاحب جو ہے نا, یہ کسی بھی صورت میں پاکستان کو تیل لگانے سے باز نہیں آتے. اب جو 54 لوگوں کی تنخواہ وہ حکومت دے رہی ہے, اور حفاظت عمران خان صاحب کی جا رہی ہے. اندازہ کریں ذرا, دیسی گھیو میں بھنا ہوا آپ کو دیسی مرغا چاہیے, پھر دیسی گھیو میں آپ کو بکرے کی بہترین بوٹی جو ہے وہ بھی چاہیے. خیر, عمران خان کو دی جانے والی سہولتوں کو دیکھ کر ملک کا ہر غریب یہی خواہش کر رہا ہے کہ وہ بھی اس جیل میں ہو. یعنی عمران خان جیل میں بھی عیاشیاں کر رہے ہیں, اور یوتھیے اس کی مظلومیت پر سر پیٹتے دکھائی دے رہے ہیں. جان بوجھ کر عمران خان نے اپنے وکلا کے ذریعے کم سہولتوں کا بیانیہ چلایا تاکہ عمران خان یوتھیوں سے ہمدردی کا عنصر لے سکے. یہ پارٹی جھوٹ کا پلندہ ہے. یہ پارٹی کے اندر ہر وابستہ, ہر رہنے والا, اس پارٹی کا ہر ممبر, اس پارٹی کو فالو کرنے والے تک جھوٹے ہیں. سوائے جھوٹ کے ان کو کچھ نہیں آتا. اندازہ کریں ذرا کہ وہاں پر جیل میں بھی باقاعدہ 5 سٹار ہوٹل بنا ہوا ہے, اور یہاں پر ہمیں یہ تسلی دی جا رہی ہے کہ وہاں پر ایک فراڈ کرنے والا, دھوکہ کرنے والا, پاکستان کی نواردات گھڑی دوسرے ملک سے جو ملی تھی اس کو بیچنے والا, پاکستان کی عزت نیلام کرنے والا اس وقت جیل میں قیدی ہے. نہیں, مجھے تو لگتا ہے یہاں پر جیل میں بھی عمران خان صاحب جو ہے وہ بنی گالا یا پھر شاید زمان پارک والی جیسے زندگی انجوائے کر رہے ہیں. خیر, ادھر ایک اور اہم پیش رفت ہوئی ہے. خبر ہے کہ پی ٹی آئی کی رہی صحیح انتشاری قیادت بھی شکنجے میں آنے والی ہے. دوسرا فیز شروع ہونے والا ہے, تیاری پوری کر لی گئی ہے. اس سلسلے میں باخبر صحافی حسن ایوب نے دعویٰ کیا ہے 3 ہفتوں کے بعد سختی کا نیا راؤنڈ شروع ہوگا. یعنی تحریک انصاف کو خیر آباد کہنے اور پریس کانفرنسوں کا نیا سلسلہ شروع ہوگا. 3 ہفتے کا مطلب چیف جسٹس کی سہولت کاری کی چھٹی کے بعد, یعنی جیسے ہی بندیال صاحب ریٹائرڈ ہوں گے احتساب کا عمل شروع ہو جائے گا. اب چونکہ سہولت کاری آخری سانسیں لے رہی ہے تو کوشش کی جا رہی ہے تھوڑی بہت عزت رہ جائے. اگر دیکھا جائے تو چیف سہولت کار نے پی ٹی آئی کے احتساب میں کئی رکاوٹیں کھڑی کر رکھی ہیں, جن میں سب سے بڑی رکاوٹ ملٹری کورٹس کے خلاف ہے. ملٹری کورٹس کے خلاف کیس بینچ میں پھنسا کر بندیال صاحب نے 9 مئی کے ملزمان کے ٹرائل روکا ہے. 9 مئی پوری قوم کا سانحہ تھا. 9 مئی کو پوری قوم زخمی تھی, پوری قوم کا دل دکھی تھا. لیکن یہاں پر کیونکہ ظاہر ہے اپنے لاڈلے اور پیارے کو سہولت دینے کے لیے اس کو ہولڈ کیا ہوا تو کیا ہوا ہے. خیر, اچھا, ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ عمران خان کی سزا معطلی پر فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے. کل 11 بجے سنایا جائے گا. عمران خان کے وکیل لطیف کھوسہ کیس کو مکمل طور پر متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لطیف کھوسہ کے آج کے دلائل اور ہٹ درمی نے عمران خان کے کیس کا فیصلہ آج نہیں ہونے دیا. دوسری طرف اٹک جیل میں تیاریاں پوری ہے. جیسے ہی عمران خان کی سزا معطل ہوگی یا ضمانت ہوئی گرفتاری ہو جائے گی. ممکن ہے اٹک جیل میں ہی عدالت قائم کر کے عمران خان کا دیگر کسی بھی کیس میں ریمانڈ لیا جائے. نیب کا القادر ٹرسٹ کیس, سائفر کیس, 9 مئی کا جو سانحہ ہے وہ کیس, اور جس میں عمران خان مضبوط بنیادوں پر گرفتاری بنتی ہے, کسی میں بھی عمران خان صاحب کو جیل میں ان کے حوالے کیا جائے گا. اور وہ وہاں سے عمران خان صاحب دیکھیں سر, یہ دوستو آپ لوگوں کو بھی پتا ہے کہ جو بندہ صرف انتشار چاہتا ہے پاکستان میں, جو بندہ صرف پاکستان کی تباہی چاہتا ہے, اس کو چھوڑنا وہ بھی ایسے وقت میں وہ کتنا خطرناک ہوگا. ایک ایسی قوم جس کو وہ 3-3.5 سال میں اتنا رگڑا لگا گیا ہے کہ اس کے جانے کے 18 مہینے کی محنت کے باوجود بھی عوام کو ریلیف دینا بہت مشکل ہوا, اور بہت مشکل سے ریلیف دیا گیا. اور اس ریلیف دینے کے باوجود وہ انف ریلیف نہیں ہے, نہ وہ بجلی کے بلوں میں انف ریلیف ہے, بلکہ وہ ایک مصیبت بنتی جا رہی ہے دن بدن. 3.5 سال کی حکومت میں جو عمران خان صاحب کر کے, اور اگر آپ ان کو اس موقع پر چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر چھوڑنے بھی کہ آپ نے کون سا خوشی سے پکڑا ہے, ان کے جرائم کی سزا ہے, تو جس طرح عام انسان کو, عام پاکستانی کو سزا ملتی ہے, عمران خان کو بھی سزا ملنی چاہیے ان کیسوں میں. 9 مئی والا واقعہ پاکستان کی تاریخ کا واحد واقعہ ہے
جس میں اپنے ہی ملک کی جماعت نے، اپنے ہی ملک کے سابق وزیر اعظم نے باقاعدہ طور پر دہشت گردی کی ہے. تو ان دہشت گردوں کو کسی صورت میں نہیں چھوڑنا چاہیے، بالکل معافی نہیں ملنی چاہیے، کسی صورت میں معافی نہیں ملنی چاہیے. تو اگر عمران خان صاحب کی ضمانت ہوتی ہے تو عمران خان صاحب کی سزا معطل ہوتی ہے، تو ان کو تمام دوسرے کیسوں میں اریسٹ کرنا چاہیے، اور یہ کم از کم اگلے 5-7 سال تک باہر نہیں ہونی چاہیے. قانون کے مطابق، آئین کے مطابق، بغیر کسی رعایت کے عمران خان کو سزا ملنی چاہیے. اگر آپ بھی اس حق میں ہیں کہ عمران خان کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے تو وی لاگ میں کمنٹس کریں اور بتائیں کہ کیا عمران خان کو باقی عام انسانوں کی طرح انصاف ملنا چاہیے. کیا عمران خان نے اگر جرم کیا اور وہ جرم ثابت ہوتا ہے تو عمران خان کو سزا ملنی چاہیے. کیا عمران خان کی سزا اگر 14 سال ہے تو ان کو 14 سال سزا ملنی چاہیے. اور اگر عمران خان کی سزائے موت ہے تو وہ کیا عمران خان کو ملنی چاہیے. کمنٹ ضرور کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. اس ویڈیو کو دوسرے جو گروپس ہیں واٹس ایپ ان میں ضرور شیئر کریں. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی.